मुफ्ती साहब, हमने अल इज्मा फाउंडेशन का काफ़ी नाम सुना है, सोचा वसीले के टॉपिक पर आपसे पूछा जाए। सबसे पहले ये वीडियो देखिए। जी दिखाइए। कि ये वसीला दुआ के आदाब में से एक अदब है जिसे अंबिया सालिहीन ने इस्तेमाल किया है, अल्लाह ने अपने बंदों को सिखलाया है। आइए अब ये देखते हैं कि जब ये कौन सा वसीला है, कौन सा अदब है, और कौन सा वसीला है जो हमारे लिए हलाल है, जायज़ है, और कौन सा वसीला है जो हमारे लिए हराम और ममनू है। यहीं से हमको पता चलता है वसीले के दो शक्लें, दो किस्में हैं, एक जायज़ वसीला और एक नाजायज़ वसीला। मुफ्ती साहब, डॉक्टर जाकिर नाइक, इंजीनियर अली मिर्ज़ा और वो लोग जो खुद को अहले हदीस मानते हैं, किसी भी शख्स के इंतकाल के बाद उसके वसीले से दुआ करने को गलत समझते हैं, चाहे वो शख्स कितना ही नेक क्यों ना हो, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही क्यों ना हो, क्योंकि ये कुरान और सुन्नत से साबित ही नहीं है। आप उस्मान इब्न हुनैफ रज़ी अल्लाह अन्हु की हदीस नहीं जानते? जी, वैसे आप ज़रा खुलकर बताएंगे अपनी वसीले की हदीस के बारे में। एक आदमी अमीरुल मोमिनीन हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु से मिलना चाह रहे थे, लेकिन अमीरुल मोमिनीन अपनी मसरूफ़ियत की वजह से उनको वक्त नहीं दे पा रहे थे। तो उस आदमी की मुलाकात हज़रत उस्मान इब्न हुनैफ रज़ी अल्लाह अन्हु से हुई। उन्होंने बताया कि ऐसा ऐसा मामला है। तो हज़रत उस्मान इब्न हुनैफ रज़ी अल्लाह अन्हु ने उस शख्स से कहा कि तुम वज़ू करो और मस्जिद जाकर 2 रकात नमाज पढ़ो और फिर ये दुआ करो, यानी जिसमें नबी के वसीले से अल्लाह से मांगना बताया गया है, तुम भी वही दुआ करो। देखो इस हदीस में सहाबी किसकी ज़ात का वसीला लेने के लिए कह रहे हैं? जी, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से पर्दा फरमा चुके थे या नहीं फरमा चुके थे? जाहिर सी बात है पर्दा फरमा चुके थे, क्योंकि उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की दौर खिलाफत का ज़माना था। सहाबा इकराम अल्लाह से डायरेक्ट तो मांगते ही थे, लेकिन इस हदीस से समझ में आया कि बाज़ मर्तबा वो वसीले के जरिए से भी अल्लाह से दुआ मांगते थे और उसकी तालीम भी देते थे। अगर वसीला लेना शिर्क होता तो क्या सहाबी उन्हें ये बताते? आगे हदीस में ये है कि वसीले से दुआ करने से फ़ायदा ये हुआ कि उनका अटका हुआ काम अल्हम्दुलिल्लाह बन गया। मुफ्ती साहब, अब आप ये हदीस पढ़कर फंस चुके हैं। मुझे पता था आप वसीले पर उस्मान बिन हुनैफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की यही हदीस पेश करेंगे, लेकिन मैं आपको बता दूं कि ये हदीस सही नहीं है। आपकी वसीले की हदीस सही क्यों नहीं है, इसका रीज़न ज़ुबैर अली ज़ई के स्टूडेंट इंजीनियर अली मिर्ज़ा ने बताया है। ये सुन लीजिए ज़रा। तो सैयदना उस्मान के दौर में, ये तबरानी के अंदर मौजूद है, एक नाबीना शख्स आया तो सैयदना उस्मान ने उसको यही दुआ तालीम फरमाई और फिर उसकी भी बिनाई वापस आ गई। लेकिन ये वाला जो पोर्शन है ये सही सनद के साथ साबित नहीं। उसकी वजह यह है कि इस हदीस में एक रावी है अब्दुल्ला बिन वहब, जो रावी तो सिका है लेकिन वो मुदल्लिस है और अन से रवायत कर रहे हैं। और ये पेट रूल है मुहद्दिसीन का कि मुदल्लिस की अन वाली रवायत ज़ईफ होती है जब तक समा की तसरीह मौजूद ना हो। लिहाजा ये अगला पोर्शन जिसको सहारा बनाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद भी इस तरह की दुआओं को इस्तेमाल किया जा रहा है, वो गलती पर मबनी है। वो पोर्शन है ही ज़ईफ और मुदल्लिस की अन वाली रवायत ज़ईफ होती है। सुना मुफ्ती साहब, तदलीस करने वाले यानी मुदल्लिस की अन वाली रिवायत ज़ईफ होती है। भाई सबसे पहले आप ये बताओ कि जिनका वीडियो आपने प्ले किया ये आलिम है? इनकी बातों से तो नहीं लगता है। मुफ्ती साहब, आप ऐसा क्यों कह रहे हैं? अहले हदीसों का भी यही मानना है। खैर, ये कहते हैं कि इस सनद में अब्दुल्ला इब्न वहब मुदल्लिस हैं और अन से रिवायत बयान कर रहे हैं, यानी तदलीस कर रहे हैं। यही बात है ना? जी बिल्कुल, हदीस के ज़ईफ होने का यही रीज़न उन्होंने वीडियो में बताया। अच्छा, पहले आप ये तो बताओ, क्या आप जानते भी हो तदलीस क्या होती है? मुदल्लिस रावी क्या होता है? अन से रिवायत करना क्या होता है? आपको पता है? जी पता है, वैसे ये लीजिए सुना भी देता हूँ। मुदल्लिस किसको कहते हैं? ऐसे रावी को कहते हैं जो बीच में से एक रावी छोड़ के किसी ऐसे से रिवायत लेता है जिससे वो मिला है लेकिन रिवायत नहीं की है, या रिवायत ली है तो ये रिवायत वो ली भी नहीं है डायरेक्टली। तो ऐसे रावी को क्या कहते हैं? मुदल्लिस। तो ऐसा रावी, उसकी ऐसी रिवायत जो अन से हो, ये मुनक़ते मानी जाती है, बीच में एक गायब है कोई तो भी। तो ऐसी रिवायत दलील बनती है? नहीं बनती है, नहीं बनती है। माफ करना, लेकिन ये तदलीस की एक्सप्लेनेशन अधूरी है और सिर्फ गैर मुक़ल्लिदीन के मतलब की है। अगर वो तदलीस को पूरी तरह एक्सप्लेन कर देते तो वसीले की इस हदीस पर उठाया हुआ एतराज़ी ख़त्म हो जाता। लेकिन खैर, इसको किसी और मौके पर बताऊंगा। अब आप मुझे ये बताइए कि किन कंडीशंस में मुदल्लिस की रिवायत सही, रिलायबल और मोतबर मानी जाएगी, ये आप बता सकते हैं?
جی مفتی صاحب، حدیث کب صحیح ہوگی یہ بھی بتایا ہے ابو زید ضمیر صاحب نے، سنیے۔ لیکن معتبر راوی اگر مدلس ہو تو جب تک کہ وہ حدثنا، سمعت، اخبرنا، اخبرنی، حدثنی اس طرح کے الفاظ استعمال نہ کرے، قال علی اس طرح کے الفاظ اگر استعمال نہ کرے، وہ حدیث نہیں لی جاتی ہے، وہ منقطع ہے، مطلب اس کی سند ٹوٹی ہوئی ہے، بیچ میں کون ہے معتبر ہے کہ نہیں راوی معلوم نہیں پڑ رہا ہم کو، اس لیے ہم نہیں لے سکتے، جب تک کہ سب معتبر ثابت نہ ہو نہیں لیں گے۔ دیکھیے ایک بار پھر سنیے اور دھیان دیجئے کہ فرقہ اہل حدیث مان رہا ہے کہ اگر مدلس راوی اخبرنی سے حدیث بیان کرے تو اس کی حدیث صحیح مانی جائے گی۔ آپ اخبرنی پر دھیان دیجئے، کس پر؟ اخبرنی ورڈ پر دھیان دیجئے۔ لیکن معتبر راوی اگر مدلس ہو تو جب تک کہ وہ حدثنا، سمعت، اخبرنا، اخبرنی، حدثنی اس طرح کے الفاظ استعمال نہ کرے، قال علی اس طرح کے الفاظ اگر استعمال نہ کرے، وہ حدیث نہیں لی جاتی ہے، وہ منقطع ہے۔ علی مرزا اور ابو زید ضمیر اور فرقہ اہل حدیث کے اصول کو سن کر یہ سمجھ میں آیا کہ ہماری وسیلے والی حدیث میں اگر عبداللہ ابن وہب عن کے بدلے اخبرنی کہہ کر روایت بیان کرے تو وسیلے کی وہ حدیث صحیح ہو جائے گی، قابل عمل ہو جائے گی، یہی بات ہے نا؟ جی ہاں مفتی صاحب۔ اخبرنی سے حدیث صحیح ہو جائے گی تو چلو لکھ کر دو یہی بات۔ مفتی صاحب اب لکھ کر دینے کی کیا ضرورت ہے؟ دیکھیے آپ یہ کہہ رہے ہیں نا کہ فرقہ اہل حدیث اس اصول کو مانتا ہے یا نہیں، میں آپ کو بتا دوں وہ لوگ صرف اس اصول کو بیان نہیں کرتے بلکہ استعمال بھی کرتے ہیں، یعنی اخبرنی آ جائے، حدثنی آ جائے تو ضعیف روایت صحیح ہو جاتی ہے۔ میں انہی کے عالم کو یہ اصول استعمال کرتے ہوئے ویڈیو پہ دکھا بھی سکتا ہوں، دیکھیے۔ احمد، ابن خزیمہ، ابن حبان، دارقطنی، بیہقی، انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہمارے ہاں ان کی تحدیث کی صراحت ہو گئی ہے، حدثنی کہہ کر کے بیان کرتے ہیں، اور جب حدثنی کہہ کر کے بیان کرتے ہیں تو مدلس کا عنعنہ قبول نہیں ہوتا، حدثنی کر کے اگر بیان کر رہے تو اس کی روایت تو لی جائے گی۔ اتنے بڑے بڑے محدثین جب یہ کہہ رہے ہیں کہ ان سے تحدیث کی صراحت ہے تو پھر اس حدیث کے اوپر کلام کیسے کیا جا سکتا ہے؟ یہ تو بہت مشہور جانا مانا اصول ہے کہ جب راوی اخبرنی کا استعمال کر دے تو اس حدیث کے اوپر اعتراض ختم ہو جاتا ہے، حدیث ٹھیک ہو جاتی ہے۔ اب اس کو لکھ کے دینے کی کیا ضرورت ہے؟ وسیلے کا انکار کرنے والے لوگ خود اس اصول کو مانتے ہیں، بیان اور استعمال بھی کرتے ہیں، جیسا میں نے پیچھے ویڈیوز میں آپ کو دکھایا۔ چلیے ٹھیک ہے، فرقہ اہل حدیث کا وسیلے پر اٹھائے ہوئے اعتراض کا جواب سنیے۔ یہ طبرانی کی حدیث پر اعتراض کیا ہے نا، کوئی بات نہیں، ایک کام کیجیے، آپ اس کو سائیڈ میں رکھیے، میں آپ کو یہی حدیث دوسری کتاب سے دکھا رہا ہوں۔ یہ دیکھیے، یہ معرفت الصحابہ لابی نعیم الاصبہانی ہے، یہ دیکھیے حدیث، یہ وہی وسیلے والی حدیث ہے نا؟ جی۔ اس کی سند میں بھی عبداللہ ابن وہب ہیں، کریکٹ؟ جی۔ آگے پڑھو کیا لکھا ہے سند میں۔ حدثنا ابن وہب اخبرنی ابو سعید۔ کیوں پھنس گئے نا؟ ایک بار پھر پڑھیے۔ حدثنا ابن وہب اخبرنی ابو سعید۔ کیا ہو گیا؟ سانپ سونگ گیا؟ آ گیا نا اخبرنی وسیلے کی حدیث میں؟ دیکھو وہی وسیلے والی حدیث ہے، وہی عبداللہ ابن وہب صحیح بخاری کے ثقہ راوی ہیں، لیکن اس دوسری کتاب میں وہ عن سے نہیں بلکہ اخبرنی سے وسیلے کی حدیث کو بیان کر رہے ہیں۔ الحمدللہ فرقہ اہل حدیث کے لوگ معرفت الصحابہ لابی نعیم کی اخبرنی والی حدیث کو اگر پڑھ لیتے جو ہم نے ابھی پیش کی تو عن والا تدلیس کا اعتراض کبھی نہ کرتے۔ اب اگر جان بوجھ کر اعتراض کیا ہے تو ہم دعا ہی کر سکتے ہیں کہ اللہ انہیں توبہ کی توفیق دے۔ فرقہ اہل حدیث کے منہ سے نکلی گواہی اور انہی کی شرط پر میں نے وسیلے کی حدیث کو صحیح ثابت کر دیا۔ اگر آپ کو اس سے بھی زیادہ مضبوط دلیل چاہیے تو یہ حدیث ایک تیسری کتاب میں بھی ہے جس کی سند اور زیادہ مضبوط ہے، وسیلے پر سارے ہی اعتراض ختم ہو جائیں گے۔ یہ لیجئے، یہ مشہور امام یعقوب ابن سفیان الفسوی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب مشیخۃ یعقوب ہے۔ اس میں عبداللہ ابن وہب کی جگہ دوسرے راوی احمد رحمۃ اللہ علیہ ہیں، یہ بھی صحیح بخاری کے راوی ہے، یہ اپنے والد شبیب سے یہی وسیلے والی حدیث بیان کر رہے ہیں۔ جی ہاں، انٹرنیٹ پر وسیلے کی جو صحیح حدیث ہم نے پیش کی وہ فرقہ اہل حدیث کے ایک بھی آدمی نے آج تک نہیں بیان کی ہے۔ یقین نہ آئے تو آپ خود یوٹیوب پر چیک کر کے دیکھ لیجئے۔ آپ کو بیک آف دا مائنڈ پتا تھا کہ وسیلے پر میں کون سی حدیث پیش کرنے والا ہوں۔ جی مفتی صاحب۔
ہمیں بھی پتا ہوتا ہے کہ فرقہ اہل حدیث اور باطل صحیح حدیث کو ریجیکٹ کرنے اور اسلام کی شکل بگاڑنے کے لیے کیا بہانے بناتا ہے۔ اس ویڈیو سے سارے ہی غیر مقلدین یا تو ویڈیو پر آ کر توبہ کریں گے یا پھر پبلک ہی ان سے سمجھے گی، کیونکہ مسلمان دھوکے بازی بالکل پسند نہیں کرتا، اسپیشلی جب وہ قرآن اور حدیث میں کی جائے۔ غیر مقلدین کا ہمیشہ سے یہ طریقہ رہا ہے کہ وہ ہماری ان حدیثوں کو عام طور پر بیان نہیں کرتے ہیں اپنے آڈیو اور ویڈیو میں جو بالکل صحیح ہوتی ہیں، جو ہماری اصل دلیل ہوتی ہے، ان کو نہیں بیان کرتے۔ وہ ان حدیثوں پر اعتراض کرتے ہیں جو سیکنڈری ہوتی ہیں، پرائمری نہیں ہوتی ہیں، تاکہ وہ لوگوں کو دھوکہ دے سکیں کہ ہمارے پاس کوئی دلیل ہی نہیں ہے۔ آپ کو میں ایک مثال سے سمجھاتا ہوں۔ جیسے قرآن میں ہے، شیطان اللہ تعالیٰ کو مخاطب کرتے ہوئے کہتا ہے، اے میرے رب، قال ربی فانظرنی الی یوم یبعثون۔ اب غیر قوم کا کوئی شخص یہ اعتراض کرے کہ آپ اللہ تعالیٰ کو اپنا رب شیطان کے کہنے پر مانتے ہو اور شیطان کی بات کو دلیل بنانا غلط ہے، تو ہم کہیں گے اس شخص نے دھوکہ دیا، غلط بات کی، کیونکہ ہم نے شیطان کے کہنے پر اللہ تعالیٰ کو اپنا رب نہیں مانا، بلکہ خود اللہ تعالیٰ نے قرآن میں اور سارے نبیوں نے اور ان کے صحابہ نے اور سلف صالحین نے یہ بات کہی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا رب ہے، اس لیے ہم مانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارا رب ہے۔ بالکل یہی ٹرک فرقہ اہل حدیث نے وسیلے کے ٹاپک میں اپنائی ہے۔ یہ لوگ مائک پر زور زور سے کہتے ہیں حق آ جائے تو مان لیتے ہیں، حق آ جائے تو مان لیتے ہیں۔ میں نے وسیلے پر صحیح حدیث انہی کے اصول کے مطابق ثابت کر دی، تو اب چاہیے کہ یہ علی مرزا اور ابو زید ضمیر صاحب اور ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب وغیرہ ویڈیو پر آ کر توبہ کریں اگر یہ لوگ سچے ہیں تو۔ لیکن مفتی صاحب، کئی قرآن پاک کی آیتیں بھی تو ہیں جو وسیلے کے انکار کے لیے آئی ہیں۔ اچھا یہ بتاؤ، قرآن کی وہ آیتیں مسلمانوں کو وسیلہ لینے سے منع کرتی ہیں یا غیر مسلموں کو؟ یہ تو میں نہیں جانتا۔ اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ مسلمانوں کو منع کرتی ہے تو قرآن پاک کی ایک بھی آیت منع نہیں کرتی ہے۔ آپ کے سمجھنے میں غلطی ہوئی ہے، اور یہی غلطی ڈاکٹر ذاکر نائک سے بھی ہوئی ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک یہ بات وسیلے پر کہتے ہوئے ہوٹل میں کیسے پھنس گئے، اس کی ایک چھوٹی سی جھلک میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں۔ Even 4 years before I met you in flight. Verses 2 verses says, to whom Allah gives the permission on the day of judgment. So that is not wasila, sir. That is about shafaat. I am talking about wasila, because you referred to the wasila, sir. And دیکھ لیے؟ شاید ڈاکٹر ذاکر نائک کو نہ پتا ہو، لیکن میں نے سنا ہے کہ قرآن پاک کی کئی آیتیں اور حدیثیں ہیں جو مسلمانوں کو اللہ سے وسیلے کے ذریعے دعا کرنے سے روکتی ہیں۔ سچ کہوں تو بھائی، باطل کے لیے وسیلے کی اس حدیث کے صحیح ثابت ہو جانے اور ان کی پول کھل جانے کے بعد چپ چاپ مان کر توبہ کر لینے میں ہی فائدہ ہے، اس لیے کہ اگر وہ ایکسکیوز کے طور پر اس حدیث کے خلاف کسی بھی حدیث یا قرآن کو لائیں گے تو حقیقت میں ان کے بتائے ہوئے اصول میں خود ہی پھنس جائیں گے۔ میں آپ کو فرقہ اہل حدیث کے 2 جانے مانے لوگوں کے ویڈیو دکھاتا ہوں جہاں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جب حدیث صحیح ثابت ہو گئی، جیسے کہ وسیلے کی ہماری یہ حدیث صحیح ثابت ہو گئی، تو اس کے خلاف کوئی صحیح حدیث یا قرآن کی آیت ہو ہی نہیں سکتی، اور اگر ہم کو ایسا لگتا ہے تو یہ ہماری عقل کا قصور ہے۔ دیکھیے فرقہ اہل حدیث کے ان دونوں لوگوں کو۔ بڑا اچھا سوال ہے کہ اگر 2 حدیثوں کی کتابوں میں بات ٹکراتی ہو تو کس کی بات پر عمل کیا جائے؟ تو اب یاد رکھیے، یہ اصول یاد رکھ لیجئے، کبھی بھی قرآن سے نہیں ٹکرا سکتا، اور کبھی بھی صحیح حدیث سے نہیں ٹکرا سکتی، اور کبھی بھی قرآن اور حدیث ٹکرا نہیں سکتے ایک دوسرے سے، اللہ کے بس ظاہر ایسا لگتا ہے کہ ٹکرا رہے ہیں، لگتا ہے ایسا، لیکن جب آپ اس کو دیکھیں گے اور سوچیں گے تو یہ بھی صحیح اور یہ بھی صحیح ہوتا ہے۔ اس کے اندر ایک اصول ہوتا ہے، بہرحال مختصر سا بول دیتا ہوں، وقت نہیں ہے، اصول تطبیق کا اصول ہوتا ہے علماء کے نزدیک، محدثین اور مفسرین کے نزدیک تطبیق کا اصول۔ جب 2 آیتیں ایک دوسرے کے برخلاف دکھے تو اس میں تطبیق کا اصول یہ ہوتا ہے کہ دونوں پر عمل کیا جائے۔ تو اگر 2 حدیث جیسا آپ نے کہا ٹکرا رہی ہے تو کس پر عمل کریں؟ تو اگر 2 حدیث ہیں، دونوں ہی صحیح ہیں، تو تطبیق کا اصول لاگو کیا جائے گا، دونوں پر عمل کیا جائے گا۔ شکریہ۔ اور دوسرا، ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے فضل و کرم، ہم تو اہل حدیث ہیں، ہم نے عقیدت سلف صالحین سے سیکھنا ہے۔ اگر میں تو آپ سب یہاں تک کہتا ہوں کہ اگر مجھے کوئی قرآن مقدس کی 1000 آیات بینات پیش کرے اور وہ اپنے مطلب میں بالکل واضح ہوں
यानी वो मसला उनसे वाज़े तौर पर साबित हो रहा हो, मगर सलफ सालीन ने वो मसला उनसे साबित ना किया हो या उसके खिलाफ मसला साबित किया हो, तो मैं ये कहूँगा कि कुरान तो हक है लेकिन मेरा फाहम सही नहीं, फाहम मुहद्दिसीन या इमादीन का सही है। जी बिल्कुल। ये एक बुनियादी खुसूसियत है अहले हदीस मसला की, इम्तियाजी हैसियत से एक बात है अहले हदीस मसला की, ये अपनी तरफ से कुरान सुन्नत के मफाहिम नहीं बयान करते। आप कह रहे हैं कि कुरान में बहुत सी आयतें हैं जो वसीला लेना जायज़ नहीं है ये बताती हैं, जबकि कुरान में उसके उलट है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से दुआ मांगना जायज़ है। अच्छा, आप हवाले के लिए तफसीर इब्न कसीर जिल्द 1 सफ़ा 217 देखिए। उम्मीद है इस वीडियो को सुनने के बाद कोई मुसलमान वसीले का इनकार नहीं करेगा। देखो भाई, जाने से पहले मैं आपको याद दिला दूं कि हमारी पूरी बात का खुलासा ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद आपकी ज़ात के वसीले से दुआ करना सही हदीस से साबित है। तबरानी की हदीस पर फ़िरक़े अहले हदीस वाले एतराज़ करते हैं कि उसमें तदलीस है। उसका जवाब ये है कि मारिफतुस सहाबा लि अबी नुआइम में अखबरनी की तसरीह है, साफ लफ्ज़ों में अखबरनी है, यानी मुदल्लिस रावी ये कह रहा है कि मैंने अपने उस्ताद से ये हदीस सुनी है। दूसरा जवाब ये है कि इस हदीस की कई मुताबात हैं, यानी सपोर्टिंग हदीसें हैं, और मुताबात होने की वजह से ज़ईफ़ हदीस भी सही हो जाती है। यानी फ़िरक़ा अहले हदीस वाले भी अपने वीडियो में ये कहते हैं कि मुताबात यानी कई वीक हदीसें मिलकर स्ट्रॉन्ग हदीस बन जाती है। तीसरा जवाब ये है कि मशीख़तु याक़ूब इब्न सुफियान अल-फसवी में यह हदीस बिल्कुल सही सनद से आई है। मालूम हुआ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद आपकी ज़ात के वसीले से दुआ करना बिल्कुल सही हदीस से साबित है। उसके बावजूद फ़िरक़े अहले हदीस वाले सिर्फ तबरानी की हदीस पेश करते हैं और बाकी हदीसें छुपा लेते हैं। मेरे भाई, क्या आपको इतनी भी समझ नहीं है कि आप इन लोगों के हाथों बेवकूफ़ बन रहे हैं? देखिए, दीन में इतना भोलापन भी अच्छा नहीं। आप खुद सोचिए कि जो लोग यहूदियों की तरह कुरान और हदीस की आधी अधूरी बात बताएं, ऐसे लोगों से दीन की बातें सीखना जायज़ है? मुफ्ती साहब, अब जबकि आपने वसीले पर सारे डाउट्स क्लियर कर दिए हैं, तो एक और बचा हुआ सवाल मैं आपसे पूछ लेता हूँ। शेख नासिरुद्दीन अलबानी साहब ने लिखा है कि शबीब की वही हदीस सही मानी जाएगी जिसमें उनके स्टूडेंट उनके बेटे अहमद हों और उनके टीचर यूनुस हों, जैसा कि सही बुखारी की हदीसों की सनद में यही टीचर स्टूडेंट का कॉम्बिनेशन मिलता है। वसीले की हदीस जो आपने पेश की है उसमें शबीब के स्टूडेंट तो अहमद हैं लेकिन उनके टीचर यूनुस नहीं है, इसलिए वसीले की हदीस वीक है, कमज़ोर है। इस पर आपका क्या कहना है? इसका डिटेल जवाब अल इजमा ने दिया है, मैं आपको देता हूँ, आप डिस्क्रिप्शन में डाल दीजिए, जिसे चाहिए वो पढ़ लेगा। फिलहाल शॉर्ट में मैं आपको जवाब देता हूँ कि नासिरुद्दीन अलबानी साहब का एतराज़ ये बिला वजह का एतराज़ है, खुद गैर मुक़ल्लिदीन की गले की हड्डी है। देखिए, नासिरुद्दीन अलबानी साहब का इंतकाल आज से 17 साल पहले हुआ है, हमारे ही दौर के हैं। उनके एतराज़ का पहला जवाब ये है कि अलबानी साहब खुद अपनी किताब में लिखते हैं कि सही बुखारी की हदीस के सही होने पर उनका दिल मुतमईन नहीं। तो भाई, फिर इसी सही बुखारी से नए नए उसूल बनाकर वसीले की सही हदीस को क्यों रिजेक्ट कर रहे हैं आप? दूसरी बात यह है कि सही बुखारी से अलबानी साहब ने वसीले की हदीस को रिजेक्ट करने के लिए जो नया उसूल बनाया है कि स्टूडेंट यही होना चाहिए, टीचर यही होना चाहिए तो ही मानूंगा, ये उसूल अपने घर में बैठकर बनाया गया है। घर में बैठकर बनाया है मतलब? 1400 साल हो गए, किसी स्कॉलर ने इस तरह का उसूल नहीं पेश किया था। ऐसे उसूल तो मैं और आप भी घर में बैठकर बना सकते हैं और किसी भी हदीस को एक्सेप्ट या रिजेक्ट कर सकते हैं। बात तभी मानी जाएगी जबकि वो सलफ से और मुहद्दिसीन से साबित हो। लेकिन शेख अलबानी साहब का ये उसूल ना सलफ से मिलता है ना मुहद्दिसीन से। तीसरी बात, देखो, सही मुस्लिम में हदीस है जिसमें टीचर आसिम इब्न कुलैब हैं और स्टूडेंट सुफियान इब्न उयैना हैं। अब बुखारी शरीफ में सुफियान इब्न उयैना तो मौजूद हैं लेकिन उनके टीचर आसिम इब्न कुलैब नहीं हैं, दूसरे हैं। तो इसका क्या मतलब है? क्या शेख अलबानी साहब के हिसाब से आप मुस्लिम शरीफ को छोड़ दोगे? इस तरह की और कई मिसालें दी जा सकती है। इसलिए ज़िद में ऐसे उसूल बनाए जाएंगे तो पूरा दीन ख़तरे में आ जाएगा। इस इंटरव्यू में मैंने जो भी हवाले दिए और अल इजमा की पूरी तहकीक मैं आपको देता हूँ, आप डिस्क्रिप्शन में डाल दीजिए। और एक
اور بات وہ یہ ہے کہ اس ویڈیو کو لے کر ڈاکٹر ذاکر نائک، ابو زید ضمیر، ایڈوکیٹ فیض وغیرہ آپ کسی کے بھی پاس جائیں وہ اس کا جواب نہیں دیں گے. آپ تجربہ کر کے دیکھ لیجئے. وسیلہ اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر کسی اور سے مانگنے کا نام نہیں ہے، بلکہ کسی کے ذریعے سے، کسی کے واسطے سے اللہ تعالیٰ ہی سے مانگنے کا نام ہے. جی مفتی صاحب، آپ سے بات کرنے کے بعد سمجھ آیا کہ وسیلہ ثابت ہے. وسیلے پر اعتراض کرنے والوں سے غلطی ہوئی ہے. انہوں نے وہ ساری کتابیں نہیں پڑھی، ساری سندیں نہیں دیکھی جو آپ نے بتائیں، لہٰذا اسے غلطی کی نگاہ سے دیکھنا چاہیے. آپ کا کیا خیال ہے؟ ہم سب کے لیے اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ کوئی چھوٹی موٹی غلطی نہیں ہے. سوشل میڈیا پر ہزاروں ویوز ہیں ڈاکٹر ذاکر نائک، علی مرزا، معراج ربانی اور دوسرے غیر مقلدین اسکالرز کے. ان لوگوں نے وسیلے پر لیکچرز دیے اور ہزاروں لوگوں نے اسے دیکھا. آپ نے اتنی بڑی امت مسلمہ کو اپنی کم علمی یا پھر جان بوجھ کر اور ناقص تحقیق کی وجہ سے غلط انفارمیشن دی، غلط مسئلے بتائے، اور سلف سے لے کر آج تک جتنے بھی لوگ اس صحیح حدیث پر عمل کرتے تھے ان پر شرک کا، بدعت کا اور گمراہ ہونے کا انڈائریکٹلی فتویٰ لگایا. ان سب کا وبال اور گناہ آپ سوچو کتنا بڑا ہوگا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَا تَقُولُوا لِمَا تَصِفُ أَلْسِنَتُكُمُ الْكَذِبَ، اپنی زبان سے جھوٹ بات نہ کہو. هَذَا حَلَالٌ، یہ حلال ہے، وَهَذَا حَرَامٌ، یہ حرام ہے. لِتَفْتَرُوا عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ، تاکہ تم اللہ پر جھوٹا الزام لگاؤ. إِنَّ الَّذِينَ يَفْتَرُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ لَا يُفْلِحُونَ، جو لوگ اللہ پر جھوٹا الزام لگاتے ہیں ان کا بھلا نہ ہوگا. مَتَاعٌ قَلِيلٌ، تھوڑا سی فائدہ ہے. وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. اسی لیے ہم کہتے ہیں اس طرح کے سو کالڈ اور نام نہاد ریسرچرز اٹھ کر بغیر کسی کی ماتحتی کے، بغیر کسی کی نگرانی کے بس قرآن اور حدیث کی دعوت چلاتے ہیں، اور عام طور پر سلفیت کے نام پر یہ دعوت چلاتے ہیں. یہ طریقہ بالکل صحیح نہیں ہے، علم سے خالی ہے اور ایک فتنہ ہے جس کا ہم کاؤنٹر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. آپ ہمارے لیے دعا بھی فرمائیں.